دم بیکری نہیں کھلی ہے، اصل دال کی شاپ یہاں پہ ہے، تو ماشاء اللہ دیکھ لیں کہ نہیں بنی ان سے، چیک کریں، آپ کو بہت اچھا سامان ملے گا، اچھی چیزیں ملیں گی اور ماشاء اللہ ریٹ بھی اچھا ملے گا، آپ کو دکھاتا ہوں جہاں اچھی ملتی نہیں ملتی اور ماشاء اللہ گلا نہ آس اور مزہ نہ آیا تو گل کر لازمی ہے جیسے ایک بار چیک کرو Thank you.
ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਕੀ ਚੈਨਲ ਪਸੰਦ ਆ ਜਾਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਹਿਲੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮੈਂ ਆਪ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਕੋਈ